السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج آپ سے ایک بہت ہی امپورٹنٹ بات شیئر کرنے لگا ہوں اہل بیت سے متعلق. یہ ایسی بات ہے کہ اس زاویے سے آپ نے شاید یہ بات کبھی نہ سوچی ہوگی، اسپیشلی وہ لوگ جو اہل بیت سے محبت کا دعویٰ تو شاید کرتے ہوں لیکن پتہ نہیں کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. کیونکہ اگر وہ اہل بیت سے محبت کرتے ہیں تو پھر اہل بیت کو تکلیف پہنچانے والوں کے مدح سرائی میں کتابیں تو نہیں لکھیں گے، پر جب وہ ان کی مدح سرائی میں کتابیں لکھ کر انہیں رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ یزید رحمت اللہ علیہ، اور کسی نہ کسی بہانے سے یزید کو ان لوگوں میں شامل کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جو جنتی ہیں جنہیں بشارت ملی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے، تو پھر وہ بڑا جرم کرتے ہیں، وہ بڑی جسارت کرتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ وہ اہل بیت سے محبت نہیں کرتے. تو ان کے لیے، ان کی ہدایت کے لیے یہ حدیث بہت ضروری ہے. اور وہ لوگ جو آلریڈی محبت کرتے ہیں یا محبت کا دامن پکڑے ہوئے ہیں، ان کے لیے یہ محبت کا چیک ہے. روایت ترمذی شریف کی روایت ہے، تو صحاح ستے کے درجے کی روایت ہے، مشکات میں بھی آتی ہے مناقب اہل بیت کے ضمن میں. اور اس کے راوی بھی دیکھیں کون ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عباس بن عبد المطلب کے بیٹے، حضور کے فرسٹ کزن عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ سے محبت کرو اس لیے کہ وہ تمہیں نعمتیں بخشتا ہے، اور اللہ کی محبت کی وجہ سے مجھ سے محبت کرو، اور میری محبت کی وجہ سے میرے اہل بیت سے محبت کرو. سبحان اللہ. تو اگر آپ غور کریں کہ اس ارشاد گرامی سے کیا واضح ہوتا ہے، اس ارشاد گرامی سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ اللہ، اللہ کا رسول اور اہل بیت کی محبت میں تفریق نہیں ہے کہ تم یہ تو کہو کہ میں اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں لیکن اہل بیت سے نہ کرو. کیونکہ اہل بیت سے تم محبت نہیں کرو گے تو یہ جو آخری جملہ ہے کہ میری محبت کی وجہ سے میرے اہل بیت سے محبت کرو، یعنی تم حضور سے محبت نہیں کرتے، اور حضور سے محبت نہیں کرتے تو تم حضور کو بھیجنے والے، بنانے والے رب سے بھی محبت نہیں کرتے. تو اس لیے ان میں تفریق نہیں ہو سکتی. ایک کی محبت دوسرے سے اور دوسرے کی محبت تیسرے سے لازم ہے. جو ان میں کسی ایک کی محبت سے محروم ہے وہ در حقیقت سب کی محبت سے محروم ہے. یہ نقطہ ذرا یاد رکھنا، جو ایک کی محبت سے محروم ہے وہ سب کی محبت سے محروم ہے. اور ہم ایسے مکتبہ فکر کو دیکھتے ہیں جیسے کہ وہابی حضرات ہو گئے یا اہل حدیث حضرات ہو گئے، اور بھی مکتبہ فکر ہوں گے جن کے ہاتھ تھکتے نہیں یزید کی بڑائیاں بیان کرتے کرتے، اور ان کی زبانیں نہیں تھکتیں یزید کو بچاتے بچاتے. پتہ نہیں ان کا کیا مفاد چھپا ہے یا ان کے دل میں ایسا کیا ہے. میں تو اس نتیجے پر پہنچا ہوں کیونکہ ہمارے تشیع بھائی اہل بیت سے محبت کا اظہار کرتے ہیں، اور ان لوگوں کو اہل بیت سے غرض نہیں ہے، ان کو تشیع سے نفرت ہے. تو اہل تشیع نے جو کرنا ہے انہوں نے اس کا اینٹی کرنا ہے، اس لیے انہوں نے وہ تمام راستے اپنائے ہیں جو انہوں نے نہیں اپنائے. تو وہ اہل بیت کا جب ذکر کرتے ہیں محرم میں تو یہ جان جان کر حضرت معاویہ کا ذکر کرتے ہیں انہی دنوں میں. یعنی یہ دین پھیلانا نہیں ہے، یہ فساد لگانا کہتے ہیں اس کو. اس سے پتہ چل رہا ہے کہ تمہارا اصل مقصد کیا ہے، تمہارا مورز وجود پولیٹیکل ہے، تم دین کی خدمت نہیں کر رہے ہو، تم اپنی راجنیتی چلا رہے ہو، اور تم نے بڑے بڑے چغے پہن رکھے ہیں، اور تم سمجھتے ہو کہ تم بہت بڑے عالم فاضل اور دین کی خدمت کر رہے ہو. نہیں، تم دھوکہ دے رہے ہو.
खुद भी धोखे में हो, लोगों को भी धोखा दे रहे हो, पर तुम्हारा धोखा अब छुपावा नहीं है। मैं कोई मजाक नहीं कर रहा हूं कि मैं अपनी तरफ से कोई बात कर रहा हूं, आप जाके देख लें, इन्होंने किताबें छापी हैं यजीद के दिफा में, उस किताब पे लिखा है यजीद रहमतुल्लाह अलैह, इनके पास से मदबुआ है ये किताब। इसकी मैं आपको एक पिछले दर्स में तस्वीर भी दिखा चुका हूँ इनकी, उस किताब की जिन्होंने छापी, और ऐसी कई किताबें इन्होंने छापी हैं, ये तो एक किताब है। तो अहले बैत से इन्हें बुग्ज है, क्योंकि दर पर्दा ये शायद खवारिज हैं, इसलिए अहले बैत से जो मोहब्बत करता है उसको, उससे इनको बुग्ज है, क्योंकि इनकी घुट्टी में खारजियत पड़ी हुई है। और खवारिज ही थे ना वो जो मौला अली को छोड़ के निकले थे, और वो खवारिज ही थे जिन्होंने मौला अली पर कुफ्र का फतवा लगाया था। तो जो अहले बैत से मोहब्बत ना करे उसको हम और क्या कहें, इस सिवाय इसके कि ये खारजी है। क्योंकि ये अहले बैत से मोहब्बत ना करना हुजूर से मोहब्बत ना करना है, और हुजूर से जो मोहब्बत ना करे उसका दीन क्या है, उसका दीन है कोई? आपके सामने एक और रिवायत पेश करता हूँ, हज़रत ज़ैद इब्ने अरकम से रिवायत है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने हज़रत अली, बीबी फ़ातिमतुज़्ज़हरा और हसनैन करीमैन यानी इमाम हसन और इमाम हुसैन के बारे में इरशाद फरमाया, जिसने इनसे जंग की, ये भी तिर्मिज़ी शरीफ की रिवायत है, जिसने इनसे जंग की मेरी भी उससे जंग है, और जिसने इनसे सुलह की मेरी भी उनसे सुलह है। और मिश्कात में भी ये मनाकिब अहले बैत में आपको मिल जाएगी। सो इस इरशाद गिरामी से भी वाज़े हो गया कि इन हजरात अहले बैत की शख्सियात को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अलग करके देखा जा सकता है ना पढ़ा जा सकता है। इनसे जंग हुजूर से जंग, इनसे सुलह हुजूर से सुलह, तो हुजूर से जंग करके कोई जन्नत में जा सकता है? तो अब हर शख्स को अपना मुकाम और अंजाम खुद मुतय्यन करना चाहिए कि वो अहले बैत के बारे में क्या नुक्ता नज़र रखता है और कैसे जज्बात रखता है। अल्लाह ताला हम सब की हिदायत का फैसला फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।